जी तो गाइज़, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट आपको बआसानी मिलती रहे। अगर आपकी ज़िंदगी में भी कोई ऐसी कहानी है जो आप चाहते हैं कि लोग सुनें और उसे सबक हासिल करें तो डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक मौजूद है, आप वहां पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। नाज़ो बचपन ही से अपनी माँ के साथ हमारे घर में काम करती थी। वो एक गरीब मेहनतकश औरत की बेटी थी। 14 बरस की नादान लड़की, ज़माने की ऊंच नीच से बेखबर, अपनी मासूम सोचों में गुम रहती, दुनिया को अपने सादा दिल के आईने में देखती, इसलिए ये दुनिया उसे बहुत अच्छी लगती। कभी वो एक खुशहाल घराने की बेटी थी। उसके वालिद निसार की अपनी फलों की दुकान थी। निसार एक ईमानदार और मेहनती फ्रूट फरोश था। उस वक़्त उसकी बीवी बशीरा ने बहुत अच्छे दिन देखे थे, मगर एक दिन निसार का एक आड़ती से झगड़ा हो गया जो लेन देन के किसी मामले पर हुआ था। बात इतनी बड़ी कि दुश्मनी में बदल गई। चंद दिन के बाद उस आड़ती के आदमी बाजार में आए और निसार को उसकी दुकान पर गोली मारकर कत्ल कर दिया। निसार की मौत के बाद जैसे गुर्बत का कहर उस खानदान पर टूट पड़ा। उनके घरों में अनाज का एक दाना भी ना रहा। मगर नाज़ो को इस सब की कड़वाहट अभी तक महसूस नहीं हुई थी। हालांकि फाके, परेशानी और मौसम की सख्तियां उनके सरों पर साया किए रखती थी। नाज़ो अभी तक बच्ची थी। उसकी ख्वाहिशों की दुनिया अभी सोई हुई थी। उसे खुद को संभालने का शौक ना था। बदन संभालने की उम्र और होश अभी तक नहीं आया था। उसकी माँ बशीरा मेहनत मुशक्क़त करती, मुख्तलिफ घरों में सफाई, बर्तन और कपड़ों का काम करती। नाज़ो फारिग वक़्त में आंगन में इधर उधर घूमती, खिड़कियों से बाहर झांकती, कभी छत पर चढ़ जाती। वो तन्हाई से घबरा जाती, उसका दिल कहीं न लगता। माँ के साथ घरों में काम पर जाना चाहती थी, मगर माँ उसे साथ ले जाने से कतराती थी। नाज़ो को दूसरों के घरों में झांकने और उनकी बातें सुनने में अजीब सी दिलचस्पी थी। कभी कभार उसे ऐसी भूल भुलैयों जैसी बातें सुनने को मिलती जिन्हें सुनकर वो घबरा जाती और शर्म से चेहरा ओढ़नी में छुपा लेती। माँ जब उसे देखती तो गुस्से से कहती कि मेरे पीछे पीछे चली आती है और ऊपर से बड़ों की बातों में घुसकर कान लगाती है। बशीरा की 3 बेटियां थीं। नाज़ो सबसे छोटी थी। बड़ी बेटियां जवान हो चुकी थीं और माँ को उनके रिश्तों की फिक्र खाए जा रही थी। वो हमारे घर के अलावा 2 और घरों में भी काम करती थी ताकि बेटियों की शादी का बंदोबस्त हो जाए। एक दिन माँ ने नाज़ो को समझाया कि जब कोई औरत रिश्ता देखने आए तो तुम सामने ना आना, क्योंकि आजकल के लोग बड़ी लड़कियों को छोड़कर छोटी पर नज़र जमाते हैं, इसलिए तुम छुप जाना। एक रोज़ खाला रफ़िया आई। उसके साथ कुछ और औरतें भी थीं। उस वक़्त नाज़ो की माँ काम पर गई हुई थी। दरवाज़ा नाज़ो ने खोला। वो अभी नहा कर निकली थी और बालों में क्लिप लगा रही थी। खाला रफ़िया ने नाज़ो का उजला चमकता चेहरा देखा तो चौंक गई। कहने लगी, नाज़ो, तुम तो बड़ी हो गई हो, क्या खूबसूरती निकल आई है। अच्छा, माँ को बुला लाओ, कहना ख़ास मेहमान आए हैं, ज़रूरी काम है। नाज़ो नादान ज़रूर थी मगर ये बातें समझने लगी थी। फ़ौरन समझ गई कि ये औरतें उसकी बड़ी बहनों का रिश्ता देखने आई हैं। इस ख्याल से उसके चेहरे पर चमक आ गई। उसने कहा कि खाला, आप बैठें, मैं अभी माँ को बुला कर लाती हूँ। वो दौड़ती हुई सेठ फ़हीम के घर गई जहाँ उसकी माँ काम कर रही थी। बेल दी। सेठ फ़हीम का बेटा शुएब बाहर आया। नाज़ो ने हल्की सी आवाज़ में पूछा कि शुएब भाई, क्या मेरी अम्मी अंदर हैं? उसने कहा, हाँ, अंदर ही हैं। उसने माँ को सारी बात बताई तो माँ फ़ौरन चली आई और रिश्ता देखने वाली औरतों से मिली। औरतों ने रस्मी बातें की और खाला रफ़िया ने बड़ी बेटियों की तरफ इशारा करके उनकी तारीफ़ की, मगर 1-2 औरतों की नज़रें बार बार नाज़ो की तरफ उठती।
جو ایک کونے میں چپ چاپ کھڑی تھی۔ جب وہ سب چلی گئیں تو بشریٰ دیر تک خاموش بیٹھی رہی، پھر آہستہ سے بولی کہ یہ دنیا بہت ظالم ہے۔ کبھی بیٹیاں جوان ہو جائیں تو بھی رشتے نہیں آتے، اور کبھی چھوٹی بیٹی کی جوانی ماں کے خواب چھین لیتی ہے۔ نازو چپ چاپ اپنی ماں کا چہرہ دیکھتی رہی۔ اسے کچھ بھی سمجھ نہ آیا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک انجان سا خوف اتر آیا تھا۔ شاید بچپن اب اس کے ہاتھوں سے پھسل رہا تھا اور اسے اس کا پتہ بھی نہ چلا۔ اس دن کے بعد ماں کی آنکھیں جیسے نازو کے چہرے پر جم سی گئی۔ وہ اکثر چپ رہنے لگی۔ بڑی بیٹیوں کے لیے جو رشتے آتے وہ نازو کو دیکھ کر بدل جاتے۔ ماں کا دل بولتا جیسے کوئی سایہ ہے جو چھوٹی بیٹی کے وجود پر منڈلا رہا ہے۔ خالہ رفیت دوبارہ آئی۔ اس بار وہ اکیلی آئی تھی اور بات کچھ اور لے کر آئی تھی۔ اس نے دبے لفظوں میں بشیرہ سے کہا کہ ایک جاننے والا ہے، بہت اچھا خاندان ہے، تھوڑا عمر میں بڑا ہے مگر عزت دار آدمی ہے۔ تمہاری چھوٹی بیٹی پسند آ گئی ہے اسے، کچھ کرنا پڑے گا۔ بشیرہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو پچھتاؤ گی۔ بشیرہ کا دل دہل گیا، وہ سوچ میں پڑ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ عزت دار مرد کون ہو سکتا ہے، شاید وہی جو بازار میں اس کے کام کرتے وقت نازو کو دیکھا کرتا تھا، مگر غربت، رشتوں کی بندش اور تنہا ماں ہونے کا بوجھ اس کی سوچ پر ہیوی ہو گیا۔ چند دنوں بعد نازو کو صاف کپڑے پہنائے گئے، اس کے بال سنوارے گئے اور ماں نے کہا کہ بیٹا ہم کہیں مہمانوں کے ہاں جا رہے ہیں، تم اچھی بچی بن کے رہنا۔ وہ اس مہمان نوازی سے بے خبر تھی۔ اس روز نازو کی منگنی ایک 50 سالہ شخص کے ساتھ کر دی گئی جو شہر سے باہر کسی گاؤں میں رہتا تھا۔ نازو کی عمر ابھی صرف 15 سال تھی۔ شادی جلدی کر دی گئی۔ نازو کو اس شخص کے ساتھ ایک پرانے سے گھر میں بھیج دیا گیا۔ وہاں صرف وہ شخص، اس کی پہلی بیوی جو بیمار تھی، اور ایک ملازم رہتے تھے۔ نازو کے لیے وہ گھر قید خانہ بن گیا۔ نہ تعلیم، نہ ہم عمر ساتھی، نہ ہنستی نہ کھیلتی۔ وہ جو کبھی چھت پر چڑھ کر پرندے دیکھا کرتی تھی، اب دن رات خاموشی سے بیٹھی رہتی ہے۔ کچھ ماہ بعد وہ ماں بننے والی تھی۔ اس کے اندر بچپن مر چکا تھا اور ماں بننے کی تیاری ایک عجیب سی ادھوری سنجیدگی کے ساتھ ہو رہی تھی۔ وقت گزرتا رہا، نازو نے ایک بیٹی کو جنم دیا۔ اس کے دل میں ایک نئی امید جاگی، شاید وہ اپنی بیٹی کو وہ سب کچھ دے سکے گی جو اسے نہیں ملا۔ شوہر بیمار ہونے لگا اور پہلی بیوی کا بھی انتقال ہو گیا۔ زندگی کی رفتار بدل گئی۔ نازو نے گھر کو سنبھالنا شروع کیا، لوگوں سے باتیں کرنا سیکھا، تھوڑی بہت لکھائی پڑھائی بھی سیکھ لی۔ اس نے مقامی اسکول میں نوکری کے لیے درخواست دی اور قسمت سے اسے چھوٹے بچوں کو پڑھانے کا موقع مل گیا۔ نازو اب 20 سال کی ہے اور ایک بیٹی کی ماں بھی ہے، اور ایک عورت جو وقت سے پہلے بڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی خواب ہیں، مگر ان خوابوں کی شکل بدل چکی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کو پڑھانا چاہتی ہے اور وہ اسے وہ مستقبل دینا چاہتی ہے جو اس کو نہ مل سکا۔ وہ اپنی بیٹی کے لیے بہت زیادہ محنت کرتی ہے تاکہ اسے وہ حالات نہ دیکھنے پڑیں جو اسے دیکھنے پڑے۔ جس غریبی میں وہ پلی، اس غریبی میں اس کی بیٹی نہ پلے۔ اسے کسی بھی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی بیٹی اپنا بچپن ہنسی خوشی گزارے۔ جس طرح اس کے ساتھ ہوا، وہ اپنی بیٹی کے ساتھ کبھی بھی نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ ہر ماں کو اپنی اولاد پیاری ہوتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے اور وہ یہ کبھی نہیں چاہے گی کہ جو اس کے ساتھ ہوا وہ اس کی بیٹی کے ساتھ بھی ہو۔ اس لیے وہ دن رات محنت کرتی ہے، اسے اچھے اسکول میں پڑھاتی ہے۔ آج اس کی بیٹی 10ویں کلاس پاس کر چکی ہے اور اس نے بہت اچھے نمبروں سے 10ویں کلاس پاس کی ہے۔ وہ بہت خوش ہے۔ جو وہ چاہتی تھی اس کی بیٹی نے وہ کر دکھایا۔ اس کی زندگی اب خوشیوں سے بھری ہے۔ آج کل کے دور میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنی بیٹیوں کو بنا سوچے سمجھے کسی بھی شخص کے ساتھ اس کی شادی کر دیتے ہیں، لیکن یہ بہت غلط ہے،
کیونکہ زندگی انہوں نے نہیں گزارنی ہوتی، زندگی تو بیٹی نے گزارنی ہوتی ہے۔ وہ اپنے گلے سے بوجھ اتار کر اگلے کے گلے میں ڈال دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ابھی بھی بیٹیوں کو بوجھ ہی سمجھتے ہیں، اور وہ یہ بوجھ جلدی سے جلدی اتارنا چاہتے ہیں۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔